مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيب نے پیدا کیا بندگی کے لیے سبحان اللہ سبحان اللہ مجھے نہیں بتانا آپ فیصلہ کیجئے گا آپ کس طرح سنتے ہیں میں ابھی کچھ مہینوں پہلے میں نے اسی کے قریب ایک علاقہ لگتا ہے نہروسا جاوید بھائی کی محبتوں کی زنجیر میرے قدم پہ پڑی اور میں کھینچا چلا آیا آج آپ کی محبتیں یہاں تک کھینچ لائی ہیں آپ اس محبت پہ کھڑے اتریں گے انشاءاللہ میں پیش کر رہا ہوں تھوڑی دیر آپ اپنا پروگرام بند کر دیں خاموشی اختیار کر لیں اور بالکل خاموشی کے ساتھ سنیں پیش کر رہا ہوں علیحدہ فرما لیں رب نے پیدا کیا بندگی کے لیے لائٹ والے بھائی اگر آواز کو سنتے ہو تو لائٹ بند ہو گئی ہے وہ ممبر شریف کے قریب آ جائیں لائٹ والے بھائی رب نے پیدا کیا کیا بات ہے میں رکھ کے جا رہا ہوں آپ فیصلہ کیجئے گا آپ کس طرح سنتے ہیں رب نے پیدا کیا بندگی کے لیے رب نے پیدا کیا بندگی کے لیے جی رب نے پیدا کیا بندگی کے لیے اور سرکار کی پیروی کے لیے رب نے پیدا کیا بندگی کے لیے اور سرکار کی پیروی کے لیے جی رب نے پیدا کیا بندگی کے لیے اور سرکار کی پیروی کے لیے جی رب نے پیدا کیا بندگی کے لیے اور سرکار کی پیروی کے لیے چوتھا مصرع جب آپ کے دل کی دہلیز تک پہنچے تو اپنی محبتوں کا اظہار کیجئے گا یہ بیریکیڈنگ مت دیکھیے گا ممبر رسول ہے آپ اگر چاہیں تو ان علماء کی قریب سے بھی زیارت کر سکتے ہیں پیش کرنا رب نے پیدا کیا بندگی کے لیے اور سرکار کی پیروی کے لیے جی رب نے پیدا کیا بندگی کے لیے اور سرکار کی پیروی کے لیے ہے یہ پیغام اختر سبھی کے لیے زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے زندگی ہے نبی کے نبی کے لیے مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا یہ اتنی تعداد ہے یہ مائک والے بھائی کو ڈر لگ رہا آواز بڑھانے بھائی تھوڑی سی آواز بڑھاؤ ایکو کا جو ریپیٹ ہے آپ تو سب جانتے ہیں کچھ سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے ہاں ماشاء اللہ تھوڑی سی آواز اور بڑھائیے آپ کیونکہ اتنے لوگ ہیں ان کی آواز یہاں تک آ جا رہی ہے آواز کم پڑ جا رہی ہے تھوڑی سی آواز آپ بڑھائیے اس کی رب نے پیدا کیا بندگی کے لیے اور سرکار کی پیروی کے لیے جی رب نے پیدا کیا بندگی کے لیے اور سرکار کی پیروی کے لیے جی رب نے پیدا کیا بندگی کے لیے اور سرکار کی پیروی کے لیے ہے یہ پیغام اختر سبھی کے لیے زندگی یہ نہیں ہے کسی کے
نبی کے لیے ارے بھائی بہت اچھا بھائی اس بات کا نبی کے زندہ باد بات گئی ہے نبی کے لیے زندگی ہے نبی کے لیے زندگی ہے نبی کے لیے زندگی ہے نبی کے لیے یہ حقیقت ہے قصہ نہیں سنیوں یہ حقیقت ہے قصہ نہیں سنیوں یہ حقیقت ہے قصہ نہیں سنیوں پاس اس کے بھٹکنا نہیں سنیوں یہ حقیقت ہے قصہ نہیں سنیوں اگر سچائی ہوگی انشاءاللہ آپ کی آواز بلند ہوگی اور شرکت آپ کریں گے یہ حقیقت ہے قصہ نہیں سنیوں پاس اس کے بھٹکنا نہیں سنیوں اپنا ہر گزے یہ ہوگا نہیں سنیوں سلح کلی نبی کا نہیں سنیوں سلح کلی نبی کا نہیں سنیوں سنی مسلم ہے سچا نبی کے لیے اللہ میری نسلوں کو حاصل یہ عظمت رہے یہ دعا ہے آپ اس دعا میں شرکت کر سکتے ہیں میری نسلوں کو حاصل یہ عظمت رہے یا خدا ان کے ولیوں سے الفت رہے میری نسلوں کو حاصل یہ عظمت رہے یا خدا ان کو ولیوں سے نسبت رہے